will address you all. Bismillahir Rahmanir Rahim. Janab Mohtaram Wasim Akhtar Sahab, Mayor Karachi and Chairman of the Governing Body of KMDC, Professor Dr. Muhammad Ajmal Khan Sahab, Vice Chancellor, University of Karachi, Professor Sayyid Mahmood Haider Sahab, Principal and Chairman, Academic Council, KMDC, Dr. Saifur Rahman Sahab, professors, teachers, parents, and students, graduating students, Assalamu Alaikum. Bada ek siyasi sa aapne mera istiqbal kiya, uska shukriya. I am very pleased to attend the 6th convocation of Karachi Medical and Dental College. Saath saath, jab aap ek peshawarana zindagi ki taraf ja rahe hain, to kuch ehsasat, kuch taleem aapne to yahan paayi hogi. Magar wo tarbiyat jo insaniyat ki tarbiyat hai, aur jo ahd aapne liya, jiski tareekh Hippocrates ke saath jaakar milti hai, wo ahd sirf ek lafazi nahi hai, balki wo ahd aisa hai jo humko early in life dilon mein utarna padega. Early in life dilon mein utarna is wajah se padega ki maine bahut sare apne saathiyon ko aur khud bhi mehsoos kiya ki zindagi mein pehle 15-20 saal aadmi maashre ke gham ko bhool kar apni kamai aur apni tarakki mein laga rehta hai. Magar haqeeqat ye hai ki agar shuru se usko ehsaas maashre ka rahe to wo ek mukammal personality rehti hai. Mujhse zikr kiya Professor Mahmood Haider sahab ne aur muhtaram Mayor Karachi Wasim Akhtar sahab ne ke Karachi Medical and Dental College misal ke taur par ki uske behtri ke liye uske phase 3 ke etebar se unhone launch kiya hai apna. Phase 1 aur phase 2 mukammal ho gaye, phase 3 launch kiya hai. Budget ki mushkilat hain, Karachi ke mayor ke paas wasail kam hai, iska recognition mujhe pehle bhi tha aur ab bhi hai. Aur ek university mein Karachi Medical and Dental College ko tabdeel karne ke etebar se maine mayor sahab se guzarish ki hai ki wo mujhe is bare mein brief kare ki kis tarah se isko kiya jayega. तो मैं वादा करता हूं कि ये आज़ादी कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज की खिदमात, अब्बासी शहीद हॉस्पिटल आपके साथ उसकी खिदमात के एतबार से एक रिकग्निशन भी होगा और एक आज़ादी भी होगी. एक खूबसूरती कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज की ये है, और मैं यूँ इस वजह से वाकिफ़ हूँ कि किसी एक ज़माने में शायद 90 की दहाई के अंदर ज़रूरत थी कि मैं कॉलेज को ज़रूरत थी कि मैं यहाँ आकर पढ़ाऊँ भी और ये मेरा नाम भी अपने रोस्टर में रखें ताकि वो रिकग्निशन के एतबार से हो. मैंने ज़िंदगी में ये तय किया हुआ था कि तालीम देने पर मैं, क्योंकि एक अच्छे मुतवसित तबके से ताल्लुक़ था मैं और अपनी रोज़ी खुद कमा रहा था, तो मैंने ज़िंदगी में ये तय किया था कि तालीम देने का मेरी रोज़ी से कोई ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए. तो महमूद हैदर साहब पीछे रहते थे कि नहीं, आपका नाम रोस्टर पे आना ज़रूरी है. तो मैंने इनसे कहा कि मैं वैसे ही पढ़ाता रहूँगा. इन्होंने कहा नहीं, असल तो रोस्टर में आना चाहिए. फिर उन्होंने कहा कि तनख्वाह भी लेनी है, तो मैंने कहा तनख्वाह तो नहीं लेनी. फिर उन्होंने कहा कि जी आप लेकर दे दें, मैंने कहा नहीं, मैंने लेकर भी नहीं देनी, आप ही दें. तो अल्टीमेटली ये बात तय हुई कि ये मुझे, मेरा नाम तो इन्होंने रखा और मैं चंद साल यहाँ पढ़ाता रहा, मगर तनख्वाह का इन्होंने खुद ही मुझे एग्जेम्प्ट कर दिया कि मैं तनख्वाह ना लूँ. अच्छा जी, मैं एक बात खुशी का इजहार के साथ साथ मैं यहाँ के उसातज़ा को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. इस माना करके कि बच्चों की तालीम, इन नौजवानों की तालीम के अंदर उनकी हमदर्दाना शिरकत और उनकी मेहनत के बग़ैर ये
ग्रेजुएट्स के इस लेवल पर नहीं आते कि आज इनको डिग्रियां मिलें, तो वो शुक्रिया अदा करना मेरा फ़र्ज़ भी है और आप लोगों का भी फ़र्ज़ है टू कीप ऑन रिकग्नाइजिंग योर एल्डर्स। इसको कभी मत भूलें कि जिसने आपके ऊपर एहसान किया, और असातिज़ा अब भी ये कैफियत है कि एक एहसान के लेवल पर हैं कि आपको जब ये तालीम इम्पार्ट करते हैं, तालीम आपकी किताब पर भी इल्म मौजूद है, मगर उस इल्म को कैसे सीना और जोड़ना ये असातिज़ा आपको गाइड करते हैं। आपको एक कमरे में ले आए हैं इस बड़े हॉल के अंदर, ये आपकी ग्रेजुएशन का हॉल है और आपके लिए इस कमरे के दरवाजे खोले असातिज़ा ने, मगर अब ज़िंदगी में कुछ तालीम आप लोगों में से हासिल मज़ीद करेंगे। और मुझे आज ये ताज्जुब हुआ, मैं इंतज़ार करता रहा कि कोई नौजवान भी आए जिसको मैं मेडल दे सकूं, तो मैं मुबारकबाद देता हूं उन लड़कियों को जिन्होंने इतनी मेहनत की। अच्छा, मगर एक और मुश्किल है, आप इन फिगर से वाकिफ़ हैं, वाइस चांसलर साहब आपको भी एड्रेस कर रहा हूं और प्रिंसिपल साहब को भी, इन फिगर से क्या आप वाकिफ़ हैं कि इनमें से बहुत सारी लड़कियाँ पेशावराना अपने प्रोफेशन को लेकर नहीं चलेंगी? तो लिहाजा वो जो डिस्पैरिटी है डॉक्टर्स की तादाद में और माशरे की ज़रूरत में, वो डिस्पैरिटी मुसलसल चल रही है। मेरी बच्चियों, आपको ये इस बात पर गौर करना पड़ेगा कि KMDC जैसा इंस्टीट्यूशन जो प्राइवेट सेक्टर वाला नहीं है, जो आपसे फीस ऐसी नहीं ले रहा जो जस्टिफाई कर सकें, ये खसारे में चल रहे हैं। तो बच्चियों, आपको ये एहसान जो आपकी कौम ने आपके और किया है, इसको जहन में रखें। मैं नहीं कहता कि आप अपनी जिंदगियों के अंदर जब मौके आए आपको इस पेशे से थोड़ा पीछे हटना पड़े, मगर ये जहन में रखिएगा कि ये कर्ज़ा आपको उतारना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। चाहे पार्ट टाइम काम करें, मगर करें ज़रूर। मेरी बेटी भी यहाँ बैठी है, तो मैंने भी अपनी बच्चियों के साथ इसी बात पर जोर दिया कि ज़िंदगी के अंदर ये ज़रूर है। अब मैं कह ही देता हूँ कि एक अच्छा रिश्ता भी मिल जाता है अच्छी तालीम के साथ, मगर मगर टोटल ये नहीं है। तो लिहाजा ये मेरा ख्याल ये है कि सुप्रीम कोर्ट की एक रूलिंग, जब मैंने तालीम हासिल की तो कराची से मैं शायद 8वीं पोजीशन पर था इंटरमीडिएट में, तो मैं डॉ मेडिकल कॉलेज उस ज़माने में एक ही इंस्टीट्यूशन था उसमें नहीं गया, बल्कि मैं डेंटिस्ट्री की तालीम हासिल करने गया। तो जब भी ये कैफियत ज़रूर मौजूद थी, तब तो सारा स्टेट, यानी मुझे याद नहीं पड़ता, मुझे स्कॉलरशिप बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन से मिली, तो 2 साल मेरी फ़ीस भी नहीं ली गई, यानी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन वो फ़ीस भरता था, और जब मैंने फ़ीस देना शुरू की तो वो भी बड़ी मिनिमल थी। तो मुझे ये ख्याल हमेशा रहा कि इसका कर्ज़ा उतारना पड़ेगा, मगर मुझे भी बड़ा टाइम लगा कर्ज़ा उतारते उतारते। तो मैं कहता हूँ कि शुरू से लोग मेहनत करें कि ये कर्ज़ा जो है, ये बोझ जो आपके ऊपर है, ये उतारा जाए। उसी ज़माने में जब दाखिले होते थे तो लड़कियों के लिए कुछ सीट्स मुख्तस होती थी, एंड देवर जनरली 1/4 ऑफ द टोटल जनरली, मगर सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया, मेरा ख्याल है 80s में आया शायद, और उस फैसले के तहत मेरिट बिकेम दी ओनली क्राइटेरिया। तो नतीजा ये हुआ कि नौजवान तालीम पर कम तवज्जो देते हैं और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ पर ज़्यादा देते हैं, अलबत्ता फिर भी हम क्रिकेट में हार जाते हैं मगर ये कि फिर लड़कियों के लिए रास्ता खुला। मगर ये कैफियत आपके लिए अनोखी है, अगर पूरे मुल्क में देखें तो अपॉर्चुनिटीज़ ऑफ वुमेन आर रिस्ट्रिक्टेड, और मैं समझता हूँ कि मेरी हुकूमत जो आई है ये औरतों के लिए पब्लिक स्पेसेस के लिए के एतबार से, औरतों के एतबार से जो हकूक़ पाकिस्तान के आइन ने वादा किया है, औरतों की तरक्की के एतबार से, औरतों की तालीम के एतबार से खसूसी तवज्जो उसके बावजूद देनी पड़ेगी कि यहाँ पर मुझे लड़कियों के चेहरे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये जो पेशा है इसके ऊपर आवाम की ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता होती हैं। अगर कोई इंजीनियरों का कॉन्वोकेशन होता
تو عوام کے ساتھ وہ پرسنل تعلق اس کا نہیں ہوتا جتنا ڈاکٹروں کے ساتھ ہوتا ہے. عزت ملتی ہے آپ کو. یعنی انجینئر جو ہے مثال کے طور پر اور بھی پیشنٹ سوچ لیں, وہ اپنی جاب کے اندر لگا ہوتا ہے, اس کا انٹریکشن کم لوگوں سے ہوتا ہے اور اس کا انٹریکشن قطن تکلیف اور بیماری سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو لہذا افراد کی امید ایک انجینئر کے ساتھ ایک دوسرے پروفیشنل کے ساتھ ایسی نہیں ہوگی. مگر آپ کے پاس لوگ تکلیف میں آتے ہیں, آپ کے پاس روتے ہوئے آتے ہیں, اور ایک تو جسمانی تکلیف ہوتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ پتہ نہیں میرے کتنے پیسے خرچ ہو جائیں گے. اور یہ مجھ جیسے آدمی کو بھی اس بات کا احساس تھا جب میرے والدین بیمار ہوتے تھے. تو لہٰذا اس بات کو آپ ذہن میں رکھیے کہ جب آپ کے پاس امید سے آتا ہے کوئی تو آپ سے ایکسپیکٹ زیادہ کرتا ہے. لہٰذا یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ یہ جو شفا کا معاملہ ہے یہ ایک بڑی انوکھی سی کیفیت ہے. میں یہ جانتا ہوں کہ جب میں چھوٹا تھا تو میری والدہ مجھ سے کہتی تھی کہ فلاں ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا ہے. اچھا اب علم تو ایک سا ہے, تعلیم ایک سی ہے, دوائیں ایک سی ہیں معاشرے کے اندر اور بازار کے اندر, مگر کسی ڈاکٹر کے متعلق یہ مشہور ہوتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں شفا ہے. وہ شفا جو ہے وہ انسانی ہمدردی کا وہ وزن ہے جو ترازو میں پڑتا ہے, اور اس سے اگر آپ نے وہ اسٹڈیز اگر دیکھ لی ہوں, نہیں دیکھی ہوں, تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسی بہت ساری اسٹڈیز موجود ہیں, اور آپ کیونکہ اس بات کو محسوس کر سکتے ہیں, آئی کین فریلی ٹاک ہیئر ود دا ہیلپ آف اسٹیٹسٹکس, کہ اگر ایک بیماری کا گروپ ہو, 50 مریض ہوں, اس میں سے ایک چوتھائی مریضوں کو دوا دی جائے, ایک چوتھائی مریضوں کو پلیسیبو دیا جائے, اور ایک چوتھائی مریضوں کو کچھ نہیں دیا جائے, اور ایک چوتھائی مریضوں کو دوا کے ساتھ ساتھ ایک ہمدردی کا احساس دلایا جائے, تو آپ کو تعجب ہوگا سن کر کہ سب سے زیادہ جو صحت یابی ہوتی ہے وہ دوا پلس ہمدردی کے ساتھ ہوتی ہے. اس بات کو کبھی مت بھولیے گا. اب بغیر ہمدردی کے اور بغیر آپ کو اس کی مریض کی تکلیف کے احساس کے جو بھی آپ علاج کریں گے اس کے اندر کسر رہے گی. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک موقع دیا ہے, اور انسان کے دماغ کے اندر ایسی صلاحیت موجود ہے کہ جس کو بعض مریض اپنی ول سے اجاگر کرتے ہیں اور بعض مریض ڈاکٹر کی ہمدردی کے ساتھ اس بٹن کو آن کرتے ہیں کہ اس کا علاج بہتر ہو. اس کے اندر میری آپ سے اپیل ہے کہ یہ ہمدردی کا جذبہ آپ پہلے دن سے اپنائیے, کیونکہ یہی وہ چیز ہے. دیکھیے ایک تو آپ روزی کمائیں گے, مگر یہ شفا سے جو بہتری ہوگی یہ ثواب بھی آپ کو ملے گا جس کے لیے آپ کی زندگی پھر اس طرح سے مکمل ہوتی ہے. تو یہ حصہ اپنی زندگی کا کبھی ہاتھ سے مت چھوڑنا, کیونکہ یہی معاشرے کے اندر اسی بات کی قدر ہوگی ہمیشہ, اور آپ کی عزت بڑھتی جائے گی کہ جتنی آپ ہمدردی کریں گے. آپ ایک ایسے دور کے اندر آ رہے ہیں جس وقت بے انتہا تبدیلی آ رہی ہے میڈیکل پروفیشن کے اندر. اس بات کا امکان ہے مثال کے طور پر کہ جینیٹک انجینئرنگ کے ساتھ, کرسپر ٹیکنالوجی کے ساتھ بہت ساری بیماریوں کا پریونشن ہو جائے. اس وقت سائنس جو ہے وہ ڈاکٹروں کے علم سے بہت زیادہ اور تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے. آپ نے چائنا کے اندر وہ بھی انسیڈنس بھی سنا ہوگا کہ بچے کی پیدائش سے پہلے انہوں نے جس طرح سے جین ایڈیٹنگ کی اور بچے کو بیماریوں سے دور رکھنے کے لیے کوشش کی, ویدر ایتھیکل اور ناٹ ایتھیکل, بٹ اٹ از اراؤنڈ دا کارنر. آپ اس بات سے بھی واقف ہیں کہ بہت ساری ڈیزیزز ایسی ہیں جن کے مثال کے طور پر ڈائبٹیز, جس کے اعتبار سے پینکریس کے اندر سیلز, کلچرڈ سیلز ڈال کر اس معاملے کو حل کیا جائے. تو بہت ساری تبدیلی جو فورتھ انڈسٹریل ریولیوشن جس کا میں آج کل زیادہ ذکر کرتا ہوں, کیونکہ میں نے ایک پریسیڈنشیل انیشیٹو اٹھایا ہے آن آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, ہمارے ہیلتھ منسٹر کے ساتھ مل کر, وہ انفارمیشن منسٹر کے ساتھ مل کر, تو اس وجہ سے میں آپ سے کہتا ہوں کہ یہ فورتھ انڈسٹریل ریولیوشن جو ہے, یہ موجودہ جو تھرڈ انڈسٹریل ریولیوشن تھا جس کے اندر فونز, ٹیکنالوجی, ڈیٹا, کمپیوٹر سب آئے, دو فورتھ جو ہے وہ انسان کے بدن کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر رہا ہے, مکس کر رہا ہے, سنرجائز کر رہا ہے. اس کا سائنیپسس, جیسے آپ نے نیورونز کے اندر پڑھا ہوگا کہ سائنیپسس بنتا ہے بٹوین نیورونز, اس وقت یہ سائنیپسس اور انٹر لنکنگ از ہیپننگ بٹوین آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, بٹوین دا مشینز اینڈ دا ہیومن باڈی. اور اس کی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ پچھلے دنوں کراچی کے اندر ایک واقعہ بھی ہوا کہ الیکٹرک شاک سے ایک بچے کے دونوں بازو
ختم ہو گئے. تو جو لمز آرٹیفیشل لمز لگائے جا رہے ہیں اس کے اندر اب تک تو یہ تھا کہ یہ پیسو ہوگا, مگر اب میں کراچی میں ہی آئیڈیاز کی کانفرنس میں آیا تو میں نے ایک ایسے نوجوان سے فوجی سے جس کا ہاتھ نہیں تھا اس سے جب میں نے ہاتھ ملایا تو وہ اپنی کانشنس انٹریکشن سے فرام دا اسٹمپ آف ہز آرم آرٹیفیشل لمب سے اس نے میرا ہاتھ دبایا بھی اور بتایا بھی کہ وہ سوچ کر اس کو کر سکتا ہے ہاتھ کو استعمال. یہ بہت بڑی چینج ہے. اور جو فورتھ انڈسٹریل ریولیوشن ہے اور جو چیزیں آپ دیکھیں گے اب آہستہ آہستہ اس کے اندر بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے. تو یہ اس بات کا ذکر میں نے کرنا اس لیے تھا کہ آپ کا جستجو نالج کی یہاں ختم نہیں ہوئی ہے, یہ صرف آپ کے استادوں نے اس ہال میں آپ کو بٹھایا ہے اور راستے کھولے ہیں علم کے لیے. اب آئندہ زندگی میں آپ اس کے راستے خود کھولتے جائیں گے. اچھا, مگر ان سب چیزوں کا عوام سے کیا تعلق ہے؟ یہاں پر مجھے آپ کو یہ بتانا بے انتہا ضروری ہے کہ میں اپنی زندگی کے اندر مسلسل کوشش اس بات کی کرتا رہا ہوں کہ جو مریض آپ کے پاس آئے نہیں, کیوریشن اور پریونشن. پاکستان جیسا ملک اس وقت اگر بیماریوں کو پریونٹ کر سکتا ہے اور کرے گا تب یہاں کی صحت بہتر ہوگی, کیونکہ پاکستان کین ناٹ افورڈ ٹو ٹریٹ اٹس پیپل. پریونشن کریں بہت ساری چیز, کمیونیکیبل ڈیزیزز تو پریونشن سے ہی چلیں گی نا, اور پریونشن آسان ہے. میں نے جب ڈینٹسٹری میں پریسیڈنٹ تھا پاکستان ڈینٹل ایسوسی ایشن کا, تو میں نے یہ محسوس کیا کہ اگر لوگ صحیح طرح سے برش کریں تو دانتوں کی 90% بیماریاں نہ ہوں. یہ جو محمود حیدر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ڈپارٹمنٹ بنانا ہے بڑھانا ہے, تو یہ مریض ان کے پاس زیادہ آتے ہی اس وجہ سے کہ اس کی احتیاط نہیں کرتے. میں نے یہ سوچا کہ باہر نکل کر بچوں کو ایجوکیٹ کیا جائے, تو ہم نے 8-9 لاکھ بچوں کو بھی ایجوکیٹ کیا. مگر سب سے زیادہ جو میں اہمیت دیتا ہوں وہ اس بات کو دیتا ہوں کہ دل کے اندر سے بھی پریونشن آنا چاہیے. اور جو سٹرنتھس ہیں میرے مذہب کی مثال کے طور پر, اس کے اندر ایک سٹرنتھ یہ ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 20 مرتبہ کئی مرتبہ مسواک کرتے تھے, اور حدیثیں موجود ہیں کم سے کم 22 حدیثیں موجود ہیں کہ وہ مسواک کرتے تھے. 5 مرتبہ مسواک کرتے تھے وضو کے ساتھ. امیجن کریں یار, 5 مرتبہ مسواک کرتے اس معاشرے میں جہاں پانی کی بھی قلت تھی, احتیاط کے ساتھ پانی استعمال کرنے کو کہتے تھے, رات کو اٹھتے تھے مسواک کرتے تھے, کہیں جاتے تھے مسواک کرتے تھے کہ منہ میں سے بدبو نہ آئے, بہت محتاط تھے اس معنی کر کے کہ اسمیلز نہ ہو. تو اتنی مرتبہ جب وہ مسواک کرتے تھے اور کہتے تھے کہ مسواک کرو اسمیل بھی بہتر ہوگی, اور ٹارٹر کی ریکگنیشن بھی ایک حدیث کے اندر موجود ہے کہ جو جمع ہو جاتا ہے وہ جمع نہیں ہوگا دانتوں پہ. اسی طرح سے جب وضو کرتے تھے دن میں کتنی مرتبہ ہاتھ دھوتے تھے, کمیونیکیبل ڈیزیز کا تعلق اسی سے ہے. کتنی مرتبہ ہاتھ دھوتے تھے, کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے تھے, کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھوتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں بے انتہا معاشرے میں اسٹرینتھ ہے. آپ صرف کیوریٹو میڈیسن میں آ تو گئے, اور مجبوری یہ ہے آپ کی, اور میں نے دیکھا یہ ہے کہ جب کیوریٹو میڈیسن سے آدمی نکلتا ہے تو بس اسی پر فوکس رہتا ہے, ملکوں کے بجٹس کو کیوریٹو میڈیسن پر فوکس رکھتا ہے. حالانکہ عام آدمی بہت ساری بیماریوں سے دور ہو سکتا ہے کہ اگر ملک کا بجٹ اس بات کا اہتمام کرے اور میڈیا اہتمام کرے کہ دور رہو ان چیزوں سے, برش کرو, مسواک کرو, ہاتھ دھو تاکہ کمیونیکیبل ڈیزیز نہ ہو. اور پھر آج کل جنک فوڈ کے اعتبار سے دی انکریز آف ڈائبٹیز ان پاکستان اور بہت ساری نان کمیونیکیبل ڈیزیزز ہیں, ان کو بھی پریونٹ کیا جا سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ معاشرے کو آگاہ کریں کہ کن چیزوں سے پریونشن ہو سکتا ہے. اسموکنگ ایک طرف, جناب ہمارا پرائم منسٹر پچھلے 15-20 سال سے لوگوں کے پاس جا کر ریکویسٹ کرتا ہے, بھیک مانگتا ہے کہ تم شوکت خانم کے لیے پیسہ جمع کرو, اور اس نے بڑے اچھے انسٹیٹیوشن بنائے, اور دوسری طرف اسموکنگ اور ٹبیکو عام بکتی بھی ہے اور اس کو ڈسکریج نہیں کیا جا رہا. یعنی ایک طرف ہم بھیک مانگ رہے ہیں علاج کریں گے ان کا جو بیمار ہو جائیں گے اس سے, اور جس جو بیماری کی وجہ ہے اس کو دور نہیں کر رہے. اسی طرح سے ایریٹڈ ڈرنکس کے اندر بھی احتیاط کی جائے, فٹنس اور ڈائٹ کو لنک کیا جائے. آر پرائم منسٹر از اے فٹ پرسن, کیوں ایکسرسائز کرتا ہے؟ ہماری قوم کے اندر وہ جذبہ بڑھنا چاہیے, وہ جذبہ بڑھنا چاہیے. تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ
کچھ چیزوں پر مجھے بھی فوکس کرنا ہے اور آپ سے ذکر کر دوں کس چیز پر فوکس کرنا ہے اور آپ بھی کریں آپ کا فرض بنتا ہے دیکھو سٹنٹنگ کے اعتبار سے آپ واقف ہیں میں کسی اور محفل میں جا کر بات کروں تو وہ واقف نہیں ہوں گے سٹنٹنگ is poor nutrition of the mother since the inception of the child and 1000 days henceforth and 40% people at least 40% children of Pakistan who grow up with stunted intellectual growth as well physical na bhi ho magar stunted intellectual growth which has taqreeban 5 se 10 IQ ke andar 5 se 10 points IQ ke andar uske niche hote hain ab hum apni ek qaum produce kar rahe hain jo stunted growth ki wajah se duniya ka muqabla nahi kar sakti 40 to 45%. That means a lot of people you know ان تک یہ میسج نہیں پہنچا پچھلے دنوں میں مسلسل اشتہار دیکھ رہا ہوں سندھ گورنمنٹ کا and I appreciate the fact کہ نیوٹریشن کے اوپر توجہ دی جا رہی ہے اس کے اندر دو ہی چیزیں ممکن ہیں مثال کے طور پر ایک تو یہ ممکن ہے کہ فورٹیفائی کیا جائے ویٹ کو فار آئرن دوسرا یہ ممکن ہے کہ آئلز کے اندر جو ہم تیل بہت کھاتے ہیں بڑی خوشی سے ہر چیز کے اندر بگارتے ضرور ہیں تو اس بگار کے اندر وائٹمنس کا بھی مل جانا بہت اچھا ہوگا تو ایک سٹنٹنگ very important breastfeeding is all very important یعنی آپ کو معلوم ہوگا کہ only 30 to 40% mothers in Pakistan breastfeed up to 6 months نتیجہ یہ ہے کہ stunting کے اثرات اور زیادہ ہوتے ہیں قانون بھی پاس ہو گیا مگر encouragement آپ لوگ کریں گے lady health visitors کو میں کے حوالے سے میں میئر صاحب سے بھی گزارش کروں جہاں جہاں میں کر رہا ہوں کہ اس فورم کو اہمیت دی جائے تاکہ وہ اس سلسلے میں آپ لوگوں کی مدد کر سکیں prevention breast cancer ki early recognition is not happening in Pakistan and therefore you should know ke there is the death rate from breast cancer in Pakistan is 50% while rest of the world the breast death from breast cancer is only 2% to lehaza it is criminal acha ye zimmedari ab aapki hui ya nahi hui aapko pata hai to ye zimmedari ye sirf hukumat ki zimmedari nahi hai ye aapki zimmedari hai aur aakhri baat main aapse ye kehna chahta hu کہ ایک نیا پاکستان کا خواب جو ایک اچھے پاکستان کا خواب جو آئین جو وعدے کرتا ہے کہ سب بچوں کو تعلیم دی جائے سب کے پاس صحت کا علاج کا امکان ہو یہ نیا پاکستان یہ جب ہی ممکن ہے کہ جب صرف سٹیٹ نہیں اس نئے پاکستان کی کوشش کرے بلکہ آپ لوگ بھی ساتھ کریں مجھے پورا یقین ہے پاکستانیوں کے اوپر جس ایمان کے ساتھ اس ملک کو بنایا گیا تھا جو میرے فاؤنڈنگ فادرز نے جو بات کہی تھی اور فاؤنڈنگ فادرز آپ پیچھے تک جائیے میں سمجھتا ہوں اس بات کو کبھی نہیں بھولیں کہ ہندوستان کے اندر سر سید احمد خان وہ پیغام لے کر آئے تھے جس کے اندر یہ کہا گیا کہ تعلیم حاصل کرو جبکہ بہت سارے طبقوں سے کہا جاتا تھا کہ یہ کفر ہے تو یہ مت بھولنا کہ جو پاکستان کا ڈائریکشن ہے وہ بہت پہلے سے شروع ہوتا ہے مگر جب پاکستان بنایا بننے کے بعد جو خواہشات تھی ہمارے فاؤنڈنگ فادرز کی ان خواہشات کو ہم نے پورا کرنا ہے اپنے لیے نہیں پورا کرنا آپ ایلیٹ بن چکے ہیں آپ ایلیٹ ہیں جن کو یہ تعلیم پہنچ گئی 2 کروڑ بچے سکولوں تک نہیں پہنچ رہے تو یہ ذمہ داری میری اس کا جواب دے میں ہوں اور آپ اس حد تک جواب دے ہیں کہ جو علم اور جو دائرہ کار تک آپ پہنچ گئے ہیں اس کا اللہ آپ سے جواب لے گا اور مجھے کانفیڈنس ہے کہ جو آپ کے ماں باپ نے آپ کی تربیت کی ہے جو معاشرہ آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہے اور جو چند باتیں ہم نے کہی ہیں اور جو پاکستان کی ضرورت ہے اس پر آپ پورے اتریں گے پاکستان کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا اور اس کے نوجوانوں کے اندر وہ جذبہ موجود ہو کہ وہ کام کریں بہت شکریہ پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ باد Thank you, Honorable President.